وزیر اعلیٰ کے سیاہ نے کہا کہ حکومت تلنگانہ نے ترقیاتی اقدامات کے حصے کے طور پر پلے پرگتی اور پٹنہ پرگتی پروگرامز کا آغاز کرتے ہوئے شہری اور دیہی علاقوں کے تصور بدل دی ہے۔ کرونا وبا کے باوجود ہم نے بہبودی اور ترقیاتی اقدامات نہیں رکا ہے۔ ان پروگرامز کے تحت دیہی علاقوں میں 308 کروڑ اور شہری علاقوں میں 148 کروڑ روپے جاری کیے گئے ہیں۔ ہریتا ہرم پروگرام کے تحت ریاست کو سرسبز و شاداب بنانے کے اقدامات کیے گئے، جس کے مرکزی حکومت نے بھی ستائش کی ہے۔